صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے جو شخص مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 10 گناہ معاف کرا دیتا ہے 10 نیکیاں عطا کر فرماتا ہے اور 10 درجات بلند فرما دیتا ہے. سبحان اللہ صلو الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.